دنیا میں گزشتہ سال یہودیوں کی آبادی میں اضافے کے حوالے سے رپورٹ سامنے آ گئی۔ دنیا میں یہودیوں کی آبادی گزشتہ سال کے دوران 1,00,000 اضافے کے بعد 1,58,00,000 ہو گئی ہے۔ اسرائیلی میڈیا نے اپنی ایک رپورٹ میں ہیبرو یونیورسٹی یروشلم کے پروفیسر سرجیو ڈیلا پرگولا کی تحقیق کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا ہے کہ دنیا میں سب سے زیادہ یہودی اسرائیل میں آباد ہیں۔ رپورٹ کے مطابق اسرائیل میں مقیم یہودیوں کی تعداد میں گزشتہ سال کے دوران 1,00,000 کا اضافہ ہوا ہے، جس کے بعد وہاں یہودیوں کی تعداد 73,00,000 ہو گئی ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ اسرائیل کے بعد یہودیوں کے سب سے بڑی تعداد امریکہ میں آباد ہے۔ رپورٹ کے اسرائیل، امریکہ، فرانس اور کینیڈا کے بعد سب سے زیادہ 3,13,000 یہودی برطانیہ میں آباد ہیں۔ اس کے علاوہ ارجنٹینا میں 1,70,000، جرمنی میں 1,25,000، روس میں 1,23,000، آسٹریلیا میں 1,17,000، برازیل میں 90,300، جنوبی افریقہ میں 49,500، ہنگری میں 45,000، میکسیکو میں 41,000 اور نیدرلینڈ میں 35,000 یہودی آباد ہیں۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق ان اعداد و شمار میں ان افراد کی گنتی کی گئی ہے جو خود اپنی شناخت یہودی کے طور پر کرتی ہیں، یا پھر ان کے والدین میں سے کم از کم کوئی ایک یہودی ہے اور خود کسی دوسرے مذہب پر عمل پیرا نہیں ہے۔ اے این ڈی کے مطابق امریکہ میں 63,00,000، فرانس میں 4,38,500 جبکہ کینیڈا میں 4,00,000 یہودی آباد ہیں۔